السلام علیکم ابھی میں پنجاب لدھیانہ سے 12 ربیع الاول کے موقع پر صابری جامع مسجد کے سامنے, یہ دیکھیے صابری جامع مسجد ہو گئے, صابری جامع مسجد ہو گئے 12 ربیع الاول کے موقع پر, سوچا آپ لوگ کو بھی تھوڑا سا زیارت کرا دیں یہاں کا. میں مسجد کے اندر ابھی چل رہا ہوں, ابھی پروگرام ہے 12 ربیع الاول کے موقع پر. صابری جامع مسجد لدھیانہ.